کوئی واہمہ تو نہیں ایک بار کی کتاب میں, قرآن کریم میں شیطان کے لیے, مطلب مطلب لیے انتہائی گہری سوچ میں ڈالے رکھا مجھے یوں لگا تھا کہ جیسے میں نے اپنی پچھلی جتنی زندگی گزاری وہ انتہائی بے سمت تھی اور مجھے اس لفظ کا مطلب جاننے کے بعد اب ایک الگ انداز سے اپنی سمت کا تعین کرنا ہوگا افسوس اس بات کا تھا کہ پہلے کیوں نہ جان پایا اور خوشی اس بات کی کہ اگر میں نے اس لفظ کے پیچھے چھپے فلسفے کو پا لیا تو میں کبھی بھٹک نہیں سکتا ابلیس کا جو مطلب درس تھا وہ تھا انتہائی اور مایوس سو so میں نے اس پر بہت سوچا اور میرے فہم میں یہ بات آئی کہ ہم جب جب کسی پریشانی کسی مسئلے مصیبت میں پھنس کر مایوسی اور نا کی جانب بڑھ رہے ہوتے ہیں تو دراصل ہم ابلیسیت کی طرف سفر کر رہے ہوتے ہیں اور ہمارا خداوند کے ساتھ رشتہ اس صورت ہو جاتا ہے جس صورت شیطان کا خدا کے ساتھ ہے غور کریں تو آج کل کی بیشتر نشر و اشاعت ہمیں اسی طرف دھکیل رہی ہے ہمارے سامنے جو منظر کشی ہے اس میں امید بہت کم ہے اس قدر نامیدی اور بے سکونی کیوں کر ہے ہمیں روزانہ کی بنیاد پر کیا فیڈ کیا جا رہا ہے اور کیوں کر ہمیں وہ سننے اور دیکھنے کو مل رہا ہے جو ہمارے جذبوں کو رون رہا ہے کیوں کر ایسا فسون تاری ہے کہ ہم ہر طرف سے نا امید ہوتے جا رہے ہیں ہمیں کیوں ایسا بتایا جا رہا ہے کہ اب حالات بہتر ہونے کی کوئی صورت نہیں ہے اب رزاقی نہیں رہی اور اگلے وقت کی فکر ہمیں بے حال کیے ہوئے ہے ہمارے فہم کو یہ بنا کر ہمیں ایسا کیوں بتایا جاتا ہے کہ اب کسی گناہ کی کوئی معافی نہیں محبتیں اب صرف ڈھونگ ہیں اب صرف تقاضے ہیں اور ان کی تکمیل ہے اب کی بار تمام کھیل ختم ہونے کو ہے اور اس کے بعد نہ کوئی کھیل نہ کوئی کھلاڑی کیوں یہ محسوس کروایا جاتا ہے کہ پچھلی نسلیں پریشان اب کی نسل مایوس اور آنے والی نسلیں اجاڑ ہوں گی بدلاؤ کا کوئی راستہ نہیں اس معاملے کا کوئی حل نہیں چارہ گر کے روپ میں بند ماضی کا ناگ چھپا بیٹھا ہے فریاد رساں اب یہاں سے کوچ کر چلے ہیں خدا یا تو وجود ہی نہیں رکھتا یا پھر وہ کب کا اس دنیا کو بھول پٹک بیٹھا ہے مسجد اور ممبر سے وعید و دشنام کی صدائیں بلند ہوتی ہیں اور ایوان و عدلیہ پہ موت جیسا گہرا اور محیب سکوت تاری ہے اب روح کا قصہ تمام ہوا اب ہر طرف جسموں کی راجدہانی ہے ہر کسی کو اندھیرے کا سفر درپیش ہے اور اس سے کسی کو مکتی نہیں کیا واقعی سب کچھ ایسا ہے کیا اب واپسی کی کوئی راہ نہیں آخر وہ کیا ہے وہ مسنگ چیز کیا ہے جس کی غیر موجودگی نے ایسی تمام سوچوں اور تفکرات کو جنم دے ڈالا ان سب کے بیچ میں امید کہاں ہے چلے مان لیا کہ ایسا ہی کچھ ہے تو پھر ہم اس اٹل حقیقت سے کیوں پردپوشی کر رہے ہیں اور کیوں ہم خود کو اس سچائی سے ناشنا خیال کر رہے ہیں کہ چینج یا تبدیلی اس کائنات میں سب سے مستقل شے ہے اور امید کی بیل کسی بھی زمانے مزاج موسم اور تغیر کو خاطر میں لائے بغیر پروان چڑھ کر ہی رہتی ہے یہ سب کچھ جیسا ہے ویسا یہ کبھی بھی نہ مستقل رہا ہے اور نہ رہے گا انتہائی برے اور مایوس کن لمحات میں بھی خوشی مل سکتی ہے اور امید کی کرن نظر آ سکتی ہے اگر ہم بس اتنا یاد رکھیں کہ ہم نے اپنے دلوں کے اندر شمع روشن رکھنی ہے اچھا وقت ضرور آئے گا خوشحالی ان دریچوں سے بھی ضرور جھانکے گی جن کے آگے نہ جانے کب سے بے چارگی اور درمانگی کی دبیز چادر تنی ہوئی ہے ہم وہ وقت ضرور دیکھیں گے جب تخت و تاج اچھالے جائیں گے جب انسانیت ہر مذہب اور مسلک سے بالاتر ہوگی ہر محبت کو فرسودہ عقائد اور غلط تشریحات سے پناہ مل جائے گی اور خانقاہوں کو ان کے اصل جانشی مل جائیں گے جب سکون و آشتی ہر گھر پہ دستک دے گی جب مفاد کے تابوت میں آخری کیل ٹھونگتی جائے گی خلوص امنڈ امنڈ کے آئے گا جب غم ایک قصہ پاری نہ ہوگا ہم کیف و سرور کو ہر دم اپنے اندر محسوس کریں گے آسمان پر موجود ذات اور زمین پر موجود خاک کے درمیان کوئی پردہ حائل نہ ہوگا سو اے میرے لوگوں ہم وہ وقت ضرور دیکھیں گے جب ساری دنیا جوان ہوگی اور ہر ہنس ہنس راج ہوگا ہر لڑکی ملکہ ہوگی ہر نفس کی عزت ہوگی ہر امکان میں رنگ بھرے گا ہر چہرے میں خوشی اور تمکنت کے سائے ہوں گے ہر وجود غربت سے ناشنا ہوگا ہر کوچواں کے پاس گھوڑے کے لیے خوش گاس موجود ہوگی اور وہ دنیا کے گرد چکر کاٹے گا سو so جان لو کہ تاریخ کا جبر کتنا بھی بڑھ جائے اور ظلم کی آندھی کس قدر ہی تیز جونا ہو. جوان خون اپنی منزل کی طرف